السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير حديث كتاب الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر من همس ونفخ ونفسه، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا له ولعب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. اللهم آت نفس تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. محترم حاضرین مجلس اور اس پروگرام کے صدر صاحب فضیلت شیخ بدر الزماں سلفی حفظہ اللہ و ناظم فضیلت شیخ عبد الرحیم محمد حنیف رحمانی حفظہ اللہ، سامعین مسجد، تمام قسم کی حمد و ثنا، کبریائی و برائی، ہر اچھی صفات اسی وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے ہے، جس نے ہم تمام لوگوں کو پیدا کیا اور پیدا کر کے ہمیں یوں ہی بھڑکتا بیگانہ نہ چھوڑ دیا، بلکہ ہماری رشد و ہدایت کے لیے، ہمیں سیدھا راستہ دکھانے کے لیے، ہماری صحیح رہنمائی فرمانے کے لیے کم و بیش 124,000 انبیاء کرام مبعوث فرمایا. انگنت درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً فخر بنی آدم، سید المرسلین، خاتم النبیین، امام الانبیاء، تاجدار مدینہ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. وہ نبی جس کی محبت عین الایمان ہے، وہ نبی
جس کے فرامین و ارشادات عین الاسلام ہیں، وہ نبی جن کے زبان سے نکلا ہوا ایک ایک حرف قانون کی حیثیت رکھتا ہے، وہ نبی جو یتیمی کی حالت میں بیوہ عورت کے بدن سے پیدا ہونے کے باوجود امام الانبیاء کا لقب پایا، وہ نبی جن پر ایک بار درود بھیجنے والا اللہ کی دس رحمتوں کا مستحق ہوتا ہے۔ محترم سامعین کرام، حاضرین اجلاس، آج کے اس پروگرام میں میں جو ٹاپک لے کر کے آپ تمام سامعین کے سامنے حاضر ہوا ہوں، وہ ایک اہم ٹاپک دنیاوی زندگی کی حقیقت ہے۔ آج ہم سب دنیا کمانے میں، دنیا بنانے میں، دنیاوی زندگی میں اچھے سے رہنے اور اچھے اور بہتری طریقے سے زندگی گزارنے کے لیے بہت تغذو کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، مشقت کرتے ہیں، لیکن ہم نے اپنی اخروی زندگی جو آنے والی زندگی ہے ہم اسے بے فکر ہیں، بے خبر ہیں۔ سامعین کرام، ہم سب دیکھ رہے ہیں کہ یہ دنیا حسین رنگین دنیا ہے، اونچے اونچے محلات، لمبے چوڑے پہاڑ اور دن و رات، اس طریقے سے دن کا آنا جانا، یہ تمام کی تمام چیزیں ہمارے سامنے ہیں۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک بچہ پیدا ہوتا ہے، بچہ پیدا ہونے کے بعد جوان ہوتا ہے، جوان ہونے کے بعد بوڑھا ہوتا ہے، بوڑھا ہونے کے بعد مر جاتا ہے۔ پودے اگتے ہیں، جوان ہوتے ہیں، اپنے شباب کو پہنچتا ہے، پھر وہ سوکھتا ہے، مرجھا جاتا ہے، سوکھتا ہے، پھر ختم ہو جاتا ہے۔ ہم سب اپنی آنکھوں سے یہ چیز دیکھ رہے ہیں۔ یہ واضح ہے کہ دنیا فانی ہے، اس دنیا سے ہر کسی کو جانا ہے، اس دنیا میں کوئی رہنے آیا نہیں ہے۔ محترم سامعین کرام، تو چند منٹ میں یہ بتانے کی کوشش کروں گا قرآن و حدیث کی روشنی میں کہ آج ہمارے نزدیک اس دنیا کی کتنی اہمیت ہے۔ ہم اس دنیا کو بنانے کے لیے، سنوارنے کے لیے، اس دنیا میں اچھی طرح زندگی گزارنے کے لیے کتنی محنت کرتے ہیں، کتنی تغاضو کرتے ہیں، کتنی کوششیں کرتے ہیں، اسی چیز کو بتانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا إِلَّا لَهُ وَلَعِبٌ، کہ بے شک یہ دنیاوی زندگی جو ہے، یہ دنیا کی زندگی جو ہے، یہ کھیل و کود کا سامان ہے۔ دوسرے مقام پہ، دوسری آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ یا ایھا الناس ان وعد اللہ حق، کہ اے لوگو بے شک اللہ رب العالمین کا وعدہ حق ہے، یعنی قیامت آ کر کے رہے گا، فلا تغرنکم حیات الدنیا، تو تمہیں دنیا کی زندگی جو ہے دھوکے میں نہ ڈال رکھے، دنیا کی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈال رکھے۔ آئیے، اللہ رب العالمین نے بہت ہی پیاری مثال قرآن کریم میں دیا۔ اللہ رب العالمین سورہ حدید کے آیت نمبر 22 میں ارشاد فرماتا ہے اعلمو اعلمو، کہ لوگو جان لو کہ یہ دنیا کی زندگی محض کھیل و کود کا سامان ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ مثال دیتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ یہ جو دنیا میں فخر و غرور، اولاد کی کثرت، مال کی کثرت، جس کو اپنے آپ میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کے لیے یا ایک دوسرے میں سبقت کرنے کے لیے ہم جانتے ہیں، یہ سب کی مثال دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ سب جیسے بارش ہوئی، اور بارش جو ہے جس طریقے سے بارش کسان کے لیے مفید ہوتی ہے، فائدہ مند ہوتی ہے۔ تو یہ اناج کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے مثال دی کہ جیسے اناج ہم دیکھتے ہیں کہ اناج پہلے بیج بوتے ہیں، پھر وہ ہرا بھرا ہوتا ہے، ہرا بھرا ہونے کے بعد پھر وہ اس کے اندر زرد لگی آتی ہے، زرد رنگ آ جاتا ہے، پیلاپن کو پہنچ جاتا ہے، جب وہ پیلا ہو جاتا ہے یعنی کہ پک جاتا ہے، تب اسے چور چور کر کے جس طریقے سے بھی ہوتا ہے اسے دانا نکال کے ہم حاصل کرتے ہیں، نکالتے ہیں، استعمال کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا کہ اس کے بعد آخری فرمایا کہ دنیا کی زندگی کھیل و کود کا سامان ہے، دنیا کی زندگی مکر و فریب کا سامان ہے، جو تمہیں دنیا کی زندگی دھوکے میں ڈال نہ رکھے۔ سامعین کرام، آئیے ایک دوسرے مقام پر اللہ فرماتا ہے فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ۔ اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں ارشاد فرمایا کہ کامیابی کی ضمانت اسے دے رہے اللہ تعالیٰ جو جنت سے بچ گیا،
اگر میں سوال کروں آپ سے کہ بتلائیے کہ ہم میں کامیاب شخص کون ہے، ہم میں کامیاب شخص کون ہے، ہمارا جواب آئے گا کامیاب وہ ہے جس کے پاس روپیے پیسے ہیں، جس کے پاس مال و دولت ہے، جس کے پاس بنگلے ہیں، جائیداد ہیں، یعنی کہ دنیاوی اعتبار سے دنیا کے جو تمام ساز و سامان ہیں وہ شخص کامیاب ہے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، کامیاب وہ ہے جسے جہنم سے آزادی کا پروانہ مل گیا، جو جہنم سے بچ گیا اور اس کا داخلہ جنت میں ہو گیا، حقیقی معنی میں وہ کامیاب ہے۔ وَمَن حَيَاتُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، اور دنیا کی زندگی محض کھیل و کود کا سامان ہے۔ یہ آیت کریمہ سے معلوم یہ چلا کہ یہ دنیا کی زندگی کی کوئی بھی اہمیت نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی بھی اہمیت نہیں ہے اس دنیا کی۔ آئیے اب حدیث رسول دیکھتے ہیں، چند منٹ بھی لوں گا کیونکہ ہمارے سامنے الحمدللہ ممرا سے تشریف لا کر کے فضل شیخ عرفان احمد نوری مدنی حاضر ہیں، تشریف لا چکے ہیں، ان کے بیانات ہم سنیں گے اور مستفید ہوں گے انشاءاللہ۔ تو آئیے حدیث رسول کی روشنی میں ہم دیکھتے ہیں، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، کہ دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے، قید کھانا ہے، وہ جنت الکافر، اور کافر کے لیے جنت ہے۔ مطلب کیا ہوا کہ یہ دنیا مومن کے لیے قید کھانا اس اعتبار سے کہ جب مومن آیا دنیا میں، جب مومن کی پیدائش ہوتی ہے تو مومن کا شایہ نشان یہ ہونا چاہیے کہ وہ اپنے ہر عمل کو اللہ رب العالمین کے بتائے ہوئے طریقے پہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پہ گزارے، یہ منشا ایک مومن کا ہونا چاہیے، اور مومن کا ہر عمل اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اور اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریقے پہ ہونا چاہیے۔ اور وہ جنت الکافر، کافر کے لیے آزادی ہے، وہ چاہے جو چاہے جو کرے، وہ منمانی زندگی گزارے، لیکن مومن کے شان شان نہیں ہے۔ مومن کے لیے ضروری ہے کہ اپنے آپ کو اطیع اللہ و اطیع رسول کا پاون بنا لے، تبھی جا کر کے مومن حقیقی مومن ہوگا اور مومن کامیاب ہوگا۔ دوسرے مقام پہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر السبیل، کہ تم دنیا میں اس طریقے سے زندگی گزارو کہ جیسے کہ تم ایک راہ گزر ہو، مسافر ہو۔ جس طریقے سے مسافر، ہم سب جانتے ہیں مسافر جب سفر کرتا ہے تو بہت زیادہ جھنجھٹ نہیں پالتا ہے، بہت زیادہ بوجھ نہیں ہوتے ہیں، بہت زیادہ سامان نہیں ہوتا ہے، اور بہت زیادہ ان کے تعلقات بھی نہیں ہوتے ہیں، اور نہ ادھر ادھر کے باتوں میں رہتا ہے، بلکہ وہ اپنے سفر کو طے کرنے کے لیے ہماتن گوش رہتا ہے اور اپنے سفر کو طے کرنے کے لیے تیار رہتا ہے۔ تو اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ تم دنیا میں اس طرح سے زندگی غریب او عابر سبیل، کہ تم دنیا میں اس طرح سے زندگی گزارو کہ تم ایک اجنبی ہو یا راہ گزر ہو، مسافر ہو۔ اجنبی جس کے جو ہے بہت زیادہ تعلقات نہ ہو، متعلقین نہ ہو، اجنبی ہوتے ہیں وہ، ان کے بہت زیادہ تعلقات نہیں ہوتے ہیں تو لا یعنی چیزوں میں وقت بھی نہیں ضائع کرتے ہیں۔ تو اللہ کے طرف فرمایا کہ ایک مومن کی شان یہ ہے، مومن دنیا میں اس طریقے سے ہے جیسے کہ مسافر ہے یا اجنبی ہے، کوئی جانتا پہچانتا نہیں۔ آئیے دوسرے حدیث کے مطابق اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بہت اہم حدیث ہے، اللہ کے نبی فرمایا کہ اگر اس دنیا کی اہمیت اللہ رب العالمین کے نزدیک ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی، بہت ہی حقیر سا مچھر ہے اور اس کا معمولی سا پر ہے، ہم سب دیکھتے ہیں اور جانتے ہیں کہ بہت ہی معمولی سا پر، اگر اللہ رب العالمین کے نزدیک اس دنیا کی اہمیت ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو اللہ تعالیٰ کافر کے گھونٹ پانی پینے کو نہ دیتا، غور سنے گا۔ بلکہ ایک دوسرے مقام پہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک راستے سے ہوا اور ساتھ میں صحابہ کرام ہیں، تو راستے پہ ایک مری ہوئی بکری کا بچہ ملا جس سے کان بھی کٹے ہوئے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان کیا کہ اس مری ہوئی بکری کا بچہ کون خریدنا پسند کرے ایک دینار میں۔ صحابہ کرام نے کہا اے اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو مری ہیں، یہ سری ہیں، گلی ہیں، بدبودار ہے، یہ ہمارے کس کام کے، یہ لایا نہیں، یہ بیکار ہے۔ تو اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں سن لو، اللہ رب العالمین کے نزدیک اس دنیا کی اہمیت اس بدبودار سری گلی لا یعنی بکری سے بھی کہیں زیادہ کم ہے، جس طریقے سے اس بکری کی ہمارے نزدیک کوئی بھی اہمیت نہیں ہے، یہ بکری ہمارے کسی کام کا نہیں ہے، یہ کسی کام کا نہیں ہے، سری ہے، گلی ہے، بدبودار ہے، اسی طریقے سے اللہ رب العالمین کے نزدیک اس دنیا کی اہمیت کچھ بھی نہیں ہے۔ آئیے ایک دوسرے حدیث میں اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم
دنیا اور آخرت کی مثال دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ایک آدمی اپنی سمندر کو اپنی انگلی کو سمندر میں ڈبوئے، ایک آدمی اپنی انگلی کو سمندر میں ڈبوئے اور ڈبانے کے بعد اپنی انگلی نکالے اور وہ دیکھے کہ اس کے انگلی میں کتنا پانی آیا۔ یہ جو انگلی میں پانی ہے یہ دنیا کی مقدار ہے، یہ دنیا کی مثال ہے، اور یہ جو سمندر ہے یہ آخرت کی مثال۔ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا۔ محترم سامعین کرام، یہ دنیا کی اہمیت ہے۔ آج جب ہم بنگلے بنانے میں، جائیداد بنانے میں ایک دوسرے سے سبقت کرتے ہیں، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سن لو، میں تم پہ اس بات سے نہیں ڈرتا کہ تم پہ محتاجی ڈال دی جائے یا تم سب محتاج ہو جاؤ، بلکہ میں اس بات سے ڈرتا ہوں کہ جب تم پہ دنیا کو شادی کر دی جائے تو دنیا کو حاصل کرنے میں، دنیا کو پانے کے لیے تم ایک دوسرے سے مقابلہ آرائی کرنے لگو، ایک دوسرے سے مقابلہ آرائی کرنے لگو، ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنے لگو، جیسے کہ تم سے پہلے لوگوں نے کیا، جیسے کہ تم سے پہلے لوگوں نے کیا، اور جب کیا تو انجام یہ ہوا کہ وہ سب ہلاک و برباد کر جائے تو تم بھی ہلاک و برباد کر دے جاؤ گے۔ معلوم یہ چلا اس دنیا کی اہمیت کچھ بھی نہیں ہے، لیکن یاد رکھیے میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جس طریقے سے آج ہم کماتے ہیں کھاتے ہیں، ایک حدیث اور آیت کی روشنی میں سن لیجئے، یہ دنیا بنانا، یہ دنیا کمانا، یہ ہمارے زندگی کا مقصد نہیں ہے، یہ ہمارے زندگی کا ضرورت ہے۔ زندہ رہنے کے لیے کھانا ضروری ہے، زندہ رہنے کے لیے پانی ضروری ہے، زندہ رہنے کے لیے زندگی کے ساز و سامان ہونا ضروری ہے، لیکن جو ہماری زندگی کا مقصد ہے وہ اللہ رب العالمین کی عبادت ہے۔ جیسا کہ شیخ محترم نے کہا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، کہ ہمارے زندگی کا مقصد صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی عبادت ہونا چاہیے۔ یہ کھانا، یہ کمانا، یہ تمام چیزیں زندگی کی ضروریات ہیں، نہ کہ مقاصد ہیں۔ تو ہم اپنے مقصد کو سمجھیں۔ آئیے ایک واقعہ پیش کرتا ہوں اور اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ ایک بادشاہ تھا، وہ اپنے وزیر سے اپنی آج سلطنت دینے کا وعدہ کیا، لیکن تین سوال کیا کہ تین سوال کے جواب دے دیے تو میں آپ کو اپنی سلطنت کا آدھی سلطنت دے دوں گا، سلطنت کے جو حصے ہیں اس میں سے آدھا آپ کے نام کر دوں گا۔ بادشاہ اور جو وزیر تھا وہ بھی خوشی کے مارے اس سوال کو ایکسیپٹ کر لیا، چیلنج ایکسیپٹ کر لیا، قبول کر لیا۔ اب وہ سوال جو کیا بادشاہ نے، تین سوال کیا، دنیا کی سب سے بڑی سچائی کیا ہے؟ پہلا سوال، غور سے سنیے گا، دنیا کی سب سے بڑی سچائی کیا ہے؟ پہلا سوال۔ دوسرا سوال، دنیا کا سب سے بڑا دھوکہ کیا ہے؟ دنیا کیا سب سے بڑا دھوکہ کیا ہے؟ اور تیسرا سوال، دنیا کی سب سے میٹھی چیز کیا ہے؟ تین سوال کیے بادشاہ نے۔ پہلا سوال، دنیا کی سب سے بڑی سچائی کیا ہے؟ دوسرا، دنیا کا سب سے بڑا دھوکہ کیا ہے؟ اور تیسرا، دنیا کی سب سے میٹھی چیز کیا ہے؟ ان کے پاس ایک ہفتے کا وقت ہے، ایک ہفتے کا وقت دے دیا گیا۔ وزیر نے بڑے بڑے لوگوں کو بلایا، سب کو جمع کیا اور اس سوال کو جاننے کی کوشش کیا، کسی کے پاس سوال کے جواب نہ ملے، کسی کے پاس سوال کے جواب نہ ملے۔ الغرض شرط لگائی گئی تھی، اگر آپ سوال کے جواب نہیں دیتے ہیں تو آپ کی جان لے لی جائے گی، آپ کو قتل کر دیا جائے گا۔ اب وہ آخر کار وہاں سے نکلنا پسند کیا، بھاگ گیا، اپنے ڈریس کو، ہولیے کو بدل کر کے وہاں سے بھاگ کھڑا ہوا، اس جگہ سے بھاگا۔ جب بھاگ رہا تھا ایک فقیر آدمی تھا، غریب آدمی تھا، وہ اسے دیکھ لیا اور پہچان گیا کہ وزیر ہے۔ تو پھر وہ سوال کرتے ہیں اور ان سے حالات معلوم کرتے ہیں، احوال معلوم کرتے ہیں، تو معلوم چلتا ہے یہ تین سوال کے جاننے کے لیے پریشان ہے اور ان کو ان تین سوال کا جواب نہیں مل پایا ہے، اس لیے وہ یہاں سے بھاگ رہے ہیں۔ کہتے ہیں میرے پاس تینوں سوال کے جواب ہے، میں تینوں سوال کا جواب دے دوں گا۔ پہلا سوال کیا ہے؟ دنیا کی سب سے بڑی سچائی کیا ہے؟ کہتے ہیں دنیا کی سب سے بڑی سچائی کیا ہے؟ موت ہے، موت ہے، ہر انسان کو موت آنی ہے۔ جس طریقے سے دن کا، رات کا آنا جانا، دن کا آنا جانا، سورج کا نکلنا، سورج کا غروب ہونا یقینی ہے، اسی طریقے سے ہر انسان کا موت آنا یقینی ہے۔ چاہے وہ امیر ہو، مالدار ہو، غریب ہو، فقیر ہو، گورا ہو، کالا ہو، بچہ ہو، جوان ہو، طاقتور ہو، کمزور ہو، عہدے والا ہو، پاور والا ہو، قوت والا ہو، ہر کسی کو موت آنی ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے وَمَا جَعَلَ لِبَشْرٍ مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْدَ أَفَإِن مِتَّ فَهُمْ خَالِدُونَ كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ۔
کل نفس ذائقہ الموت، کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. آئیے پہلا سوال ہوا، اب وہ دوسرا سوال کا جواب دیتا ہے. دوسرا سوال، دنیا کا سب سے بڑا دھوکہ کیا ہے؟ دنیا کی زندگی ہے. جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا قرآن و حدیث کی روشنی میں کہ دنیا کی کیا اہمیت ہے، تو یہ دنیاوی زندگی یہ سب سے بڑا دھوکہ ہے. اور تیسرا سوال جو بچا، تو وہ غریب آدمی نے شرط لگا لی، اس تیسرے سوال کو جواب دینے کے لیے میرا شرط ہے، اگر آپ شرط کو پورا کریں گے تو میں جواب دوں گا ورنہ نہیں دوں گا. تو وہ کہتا ٹھیک ہے، جو مجھے آدھا سلسلہ ملے گا تو اس میں سے آپ اور لے لیجیے گا. تو کہتے نہیں، یہ شرط مجھے منظور اور قبول نہیں ہے. الغرض پھر ان کا آپس میں بات چلتا ہے، تو پھر وہ غریب آدمی اس کتے کو پیالہ، دودھ کا پیالہ رکھا ہوا ہوتا ہے، تو اس دودھ کے پیالہ پہ کتا آتا ہے اور وہ دودھ کے پیالے سے دودھ پیتا ہے اور چلا جاتا ہے. تو غریب آدمی کہتا ہے کہ آپ اس دودھ کا پیالہ، جو پیالے میں جو دودھ ہے جس کو کتا نے پیا ہے، اس دودھ کو پی لیجئے، میں آپ کو جواب دوں گا. یاد رکھے گا، مرتا کیا نہیں کرتا، وہ کہتا ہے آپ اس دودھ کو پی لیجئے، میں جواب دوں گا. ایک طرف عادل سلطنت ہے، دوسری طرف زندگی اور موت ہے. اب وہ حیران و پریشان تھا، الغرض وہ دودھ پینا پسند کر لیا. ٹھیک ہے، کتے کا دودھ پینا پسند کیا. غور سے سنیے گا، تیسرے سوال کا جواب وہ ہے کہ دنیا کی سب سے میٹھی چیز انسان کی غرض ہے، جس کے لیے انسان حقیر سے حقیر کام کرنے کو تیار ہو جاتا ہے. یہ انسان کی خود غرضی ہے. محترم سامعین کرام، وقت کم ہے، بس اپنی بات کو بہت جلدی ختم کرتا ہوں. ایک حدیث کی روشنی میں، اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ چٹائی پہ، حضور کی چٹائی پہ لیٹے ہوئے تھے، حضور کی چٹائی پہ لیٹے ہوئے تھے، آپ کے جسم اثر پہ وہ چٹائی کے نشانات آ گئے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ کہے تو میں آپ کے لیے نرم گزار اچھے بسترے لا دوں تاکہ جو آپ اس پہ آرام سے سکون سے سو سکے. اللہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے، سن لو، میری مثال ایسی ہے کہ ایک مسافر آتا ہے، سفر کرتا ہے، تھک جاتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، تھک کر کے کسی سیادار جگہ پہ، ٹھنڈی جگہ پہ رک کر کے سستا لیتا ہے، آرام کر لیتا ہے، تھوڑا اپنے آپ کو سکون کر کے پھر اپنا سفر جاری کر دیتا ہے. محترم سامعین کرام، بس میں ایک پیغام دینا چاہوں گا کہ ہم سب ایک مسافر ہیں، ہم سب ایک مسافر ہیں. جس طریقے سے ہم سب سفر کرتے ہیں، سفر پہ نکلتے ہیں، ساز و سامان لے کر کے نکلتے ہیں، تیاری کرتے ہیں، مکمل جتنا لمبا سفر ہوتا ہے اتنا لمبا ہم تیاری کرتے ہیں، سفر کے لیے کھانے کا انتظام کرتے ہیں، دوائیوں کا انتظام کرتے ہیں، الغرض سفر پہ جب نکلتے ہیں، سارے انتظامات کر کے ہم سفر پہ نکلتے ہیں، تو غور سے سنیے گا، ہم سب بھی مسافر ہیں، ہم سب سفر طے کر رہے ہیں، اور ہم سب کی مسافر جو سفر جو آخری ہوگا زندگی کا، موت کا، وہ قبر ہوگا. ہم سب قبر تک مسافر ہیں، پھر قبر کی بات زندگی جو ہے وہ بات کی ہے، لیکن ہم سب مسافر ہیں. تو ہم سب تیار ہو جائیں، اپنی سفر کو تیار کر لیں. جس طریقے سے ہم دنیا میں جتنی لمبی سفر کرتے ہیں اتنا تیاری کرتے ہیں، تو ہم سب کے لیے ایک پاس کیا تیاری ہے آنے والی زندگی کے لیے. اللہ، آنے والی زندگی ہمارے پاس کیا تیاریاں ہیں؟ تو ہم سب کو چاہیے کہ اپنے جو آنے، جو ہماری جو اخروی زندگی یا جو ہماری اصل مقصد ہے ہماری پیدائش کا، اس کو سمجھے اور اس کے تحت اپنی زندگی کو بسر کرنے کی کوشش کریں. کیونکہ اس زندگی کی مثال، یہ دنیا دارالامتحان ہے، دنیا دارالامتحان ہے، دارالجزا آخرت ہے. یعنی کہ ہم اس دنیا میں جو کچھ کریں گے، اس دنیا میں ہم جتنی محنت کریں گے، جتنی مشقت کریں گے، اتنا بدلہ، اتنا انعام، اتنا پرائز ہمیں آخرت میں ملے گا. اسی لیے اس دنیا کی مثال فصل کے ساتھ دی جاتی ہے کہ انسان جتنا اپنی کھیتی میں محنت کرتا ہے، مشقت کرتا ہے کھیتی کو بڑھانے کے لیے، اپجانے کے لیے، اتنا ہی پاتا ہے، اتنا ہی وہ کاٹتا ہے، حاصل کرتا ہے. اسی طریقے سے انسان اس زندگی میں رہ کر کے جتنا محنت کرے گا، جتنا مشقت کرے گا، جتنے نیک اعمال کریں گے، اتنا وہاں پائے گا. لیکن یاد رکھیے، ہمارے پاس دو راستے ہیں، چوز ہمیں کرنا ہے، اختیار ہمارے پاس اختیار ہے کہ ہم کون سا راستہ اپنائیں. دو راستے ہیں، ایک شر اور ایک خیر.
تو چوز ہمیں کرنا ہے، ہمیں اختیار ہے، چاہے ہم خیر کے کام کر لیں، خیر کے کام کر کے اپنے دامن کو، اپنے جو ہے نام اعمال کو بھر لیں، یا پھر ہمارے پاس اختیار یہ بھی ہے کہ ہم برائی کا کام کر کے اپنے نام اعمال کو گندہ کر لیں۔ محترم سامعین کرام، ایک بس چھوٹا سا ایک واقعہ ہے، بیان کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ ایک بابا تھے، بہت اہم واقعہ سنیے گا، ایک بابا تھے یا ایک بزرگ تھے، تو وہ ایک دن بازار میں کھڑے ہو کر کے رو رہے تھے۔ لوگ پریشان تھے کہ آپ کو بازار میں کھڑے ہونے کی وجہ کیا ہے، آپ بازار میں کھڑے ہو کر رو رہے ہیں وجہ کیا ہے، کہ آپ کو بھوک لگی ہے، پیاس لگی ہے، یا اور بھی دنیاوی کوئی معاملات ہیں جس کی بنا پہ آپ رو رہے ہیں، رونے کی وجہ کیا ہے؟ تو وہ بابا کہتا ہے، وہ بزرگ کہتا ہے کہ میں یہاں پہ کھڑے ہو کر کے بندے کا معاملہ، بندے کا اور اللہ تعالیٰ کے مصالحت کر رہا، بیچ میں یہ اللہ رب العالمین یہ کہہ رہا ہے آئے میرے دربار پہ، آئے آئے میرے سامنے توبہ استغفار کرے، میرے سامنے توبہ استغفار کرے، نیک اعمال کرے، ہم انہیں بخش دیں گے۔ لیکن یہ بندہ تیار نہیں ہو رہا ہے۔ غور سنیے گا، وہ بزرگ آدمی کہتا ہے میں اس لیے آج بازار میں رو رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے، اعلان کر رہا کہ آئے بندہ میرے سامنے، روئے، گر گرائے، اپنے گناہوں پر نعمت کی حاصل بھائے، میں اسے معاف کر دوں گا۔ ابھی ان کے پاس وقت ہے، لیکن بندہ تیار نہیں ہے۔ دو ذل ہو کر کے وہی بزرگ، وہی بابا قبرستان میں کھڑے ہو کر کے رو رہا ہوتا ہے۔ لوگ سوال کرتے ہیں کہ آپ قبرستان میں کیوں رو رہے ہیں، کل آپ تو بازار میں رو رہے تھے، آج قبرستان میں رونے کی وجہ کیا ہے؟ وہی بابا، وہی بزرگ یہ جواب دیتا ہے، سن لیجئے، کل تک اللہ یہ اعلان کر رہا تھا کہ آئے میرے دربار پہ، آج اللہ تعالیٰ کہہ رہا نہیں، دروازہ بند۔ بندہ چاہ رہا ہے نماز پڑھنا، بندہ چاہ رہا ہے ذکر و اذکار کرنا، بندہ چاہ رہا ہے نیک اعمال کرنا، جو قبر کے اندر مدفون ہے، لیکن اللہ کہتا نہیں، دروازہ بند، دروازہ بند۔ کل تک اختیار تھا اور آج ختم ہو گیا۔ معلوم یہ چلا کہ ہمارے پاس وقت ہے، اس وقت کو ہم غنیمت جانیں، اور غنیمت جان کر کے اپنے آنے والی زندگی کے لیے فکر مند ہو جائیں، اپنے آنے والے زندگی کی تیاری میں لگ جائیں۔ بس ایک بات، یہ ہماری زندگی کی حقیقت ہے کہ ہماری پیدائش اور جو ہماری ابتدا ہے وہی مٹی، اور ہماری انتہا وہی مٹی۔ آج فرق یہ ہے ہم مٹی کے اوپر ہیں، کل یہ ہوا کہ ہم مٹی کے نیچے ہوں گے۔ بس یہی حقیقت ہے، اس کے علاوہ کوئی حقیقت نہیں ہے۔ آپ دنیا میں بہت زیادہ پیسے والے ہیں، آپ دنیا میں بہت جائیداد والے ہیں، آپ کے پاس لاکھوں کروڑوں بیگھا زمین ہے، بہت جائیداد ہے، لیکن یاد رکھیے قبر جو ملے گی نا، وہ آپ کو سائز ناپ کر کے ہی ملے گی، آپ کے سائز کے اعتبار سے ہی دو گز زمین ہی ملے گی۔ وہ شاعر، بہت ہی مشہور شاعر راحت نوری کہتے ہیں کہ اے قبر، تو نے زمیندار دو گز زمین، لیکن زمیندار تو بنا دیا۔ یہی ہماری حقیقت ہے، یہی ہماری اصلیت ہے۔ تو ہم سب کو چاہیے کہ اپنے آنے والے زندگی کے لیے فکر مند ہو جائے، اور ہم سب جو ایک سفر طے کر رہے ہیں اس سفر کے تعلق سے فکر مند ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو آنے والی زندگی کے لیے تیاری کرنے والا بنا دے، ہم تمام لوگوں کو جو ہے پکا سچا مسلمان بنا دے، ہم تمام لوگوں کو پکا سچا نمازی بنا دے، ہم تمام لوگوں جو بیمار ہے انہیں شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما دے، جو مقروض ہے انہیں قرض کا کوئی سبیل عطا فرما دے۔ جب تک دنیا میں زندہ رکھ اسلام پہ، ایمان پہ، خاتمہ ہو خاتم بالخیر ہو۔ آمین۔ تقبل اللہ علی بلن۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔